बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू पॉइंट का प्रोग्राम न्यूज़ रूम अपने फेसबुक पेज पर लाइव, और मैं हूं रुखशान मीर। दिन भर की अहम स्टोरीज तफसीली मालूमात के साथ आपकी खिदमत में पेश करेंगे। पाकिस्तान के चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार ने आज क्या एक्शन लिया, वजीर खारजा ख्वाजा आसिफ ने अमरीका से मुताल्लिक क्या बयान दिया, मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा सेनेट चेयरमैन मुंतखब करने के लिए MQM वालों से क्यों मुलाकात कर रहे हैं, और अकीदा खत्म नबूवत के हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज क्या हुक्म दिया है। सबसे पहले बात करते हैं चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार के हवाले से। नाजरीन, सुप्रीम कोर्ट लाहौर रजिस्ट्री में चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने मेडिकल कॉलेजेस की फीसों में इजाफे और सहूलियात से मुतालिक आज खुद नोटिस की समाअत की। दौरान समाअत चीफ जस्टिस ने कहा कि अदालत को बताया जाए कि मेडिकल कॉलेजेस में क्या सहूलियात दी जाती हैं। उन्होंने अपने रिमार्क्स के दौरान कहा कि लोग कहते हैं बाबा रहमत ना जाने क्या कर रहा है, मगर मुझे किसी की तनकीद से कोई फर्क नहीं पड़ता। चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार आज फूल नगर में कायम रेड क्रीसेंट मेडिकल कॉलेज पहुंचे, जहां उन्होंने एहतजाज करने वाले तलबा से मुलाकात की। तलबा ने चीफ जस्टिस के सामने अस्पताल इंतजामिया की जानिब से वसूल की जाने वाली जायद फीसों पर एहतजाज करते हुए कहा कि कॉलेज ने लाखों रुपए फीस भी ली और चंदे की मद में पैसे भी अलग लिए। चीफ जस्टिस ने तलबा की दुहाई सुनने के बाद बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि मेडिकल कॉलेजेस भारी फीसें वसूल कर रहे हैं, मगर तलबा को क्या सहूलियात दे रहे हैं। जस्टिस साकिब निसार ने मेडिकल कॉलेज का अकाउंट ऑफिस सील करने और FIA को मामले की तहकीकात का हुक्म देते हुए कहा कि FIA रिकॉर्ड कब्जे में लेकर अदालत में पेश करे। इसके साथ ही चीफ जस्टिस ने कॉलेज इंतजामिया को 2 रोज में जायद वसूल की गई फीसें वापस करने का हुक्म दे दिया और कहा कि अगर इंतजामिया ने तलबा के पैसे वापस ना किए तो FIA कार्रवाई करेगी, जबकि बाकी केस का फैसला अदालत में होगा। पुलिस ने चीफ जस्टिस के हुक्म पर रेड क्रीसेंट मेडिकल कॉलेज के वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर शौकत को गिरफ्तार कर लिया है। चीफ जस्टिस की जानिब से की जाने वाली फौरी कार्रवाई पर मेडिकल कॉलेज के तलबा ने चीफ जस्टिस के हक में नारे लगाए। बाद अज़ान जस्टिस साकिब निसार वापस लाहौर के लिए रवाना हो गए। चीफ जस्टिस साकिब निसार ने सर्विसेज अस्पताल की इमरजेंसी और दीगर शोबों का भी जायजा लिया। उन्होंने मरीजों की शिकायत सुनी और डॉक्टरों को हदायत दी। चीफ जस्टिस के दौरे के दौरान एक खातून ने उन्हें आ घेरा और इलाज के लिए पैसे ना होने का बताया, जिस पर जस्टिस साकिब निसार ने अस्पताल इंतजामिया को खातून के इलाज के लिए अखराजात पूरे करने की हिदायत की है। ये केस गुज़िश्ता कई दिनों से सुप्रीम कोर्ट में जारी था कि जो प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस हैं उनमें फी हाइक क्यों हुआ है। जो लाखों की मद में फीस वसूल की जाती है प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में MBBS, BDS और दीगर मेडिकल कोर्सेज के हवाले से, उस पर 100 मोटो नोटिस था चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार का, और आज उस पर फिर एक्शन इस तरह से लिया कि वाइस प्रिंसिपल को आज गिरफ्तार किया गया है और मुतल्लिका मेडिकल कॉलेज का अकाउंट्स ऑफिस सील करने और FIA को कार्रवाई करने का हुक्म भी दिया है। अब दूसरा जो हमारा मौजू है वो अमेरिका से कुछ मुतल्लिक है, पाकिस्तान की, जो कि आप जानते हैं कि अब खारजा पॉलिसी में कुछ तब्दीली आई है और पाकिस्तान ने अमेरिका को लेकर एक कड़ा मौक़िफ़ अपनाया है। जो डोनाल्ड ट्रंप ने न्यू ईयर ट्वीट किया और पाकिस्तान को मलाइन करने की कोशिश की, उस हवाले से पाकिस्तान बार बार अपना मौक़िफ़ देता रहा है। और आज वज़ीर ख़ारजा ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए कहा है कि हमारा दुश्मन समुंदर पार से आकर शाम, अफगानिस्तान और दीगर ममालिक से खून की होली खेल रहा है। मुस्लिम उम्मा का शराजा बखेरा जा रहा है और मुस्लिम ममालिक के हुक्मरान दुश्मनों के सहूलतकार बने हुए हैं। उन्होंने कहा कि अगर ईरान और सऊदी अरब में इख्तलाफात हैं तो उसके खात्मे के लिए दुआ गो हैं, लेकिन हमने किसी की प्रॉक्सी बनने से इनकार कर दिया है। हमने यमन की जंग में शिरकत नहीं की, नहीं चाहते कि उम्मत में इंतशार हो। वज़ीर ख़ारजा का कहना था कि हम इसलिए हदफ हैं कि दुनिया का एक आम मुसलमान चाहता है कि पाकिस्तान आकर हमें बचाए। उन्होंने कहा कि सऊदी अरब की अंदरूनी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी कबूल की है। सऊदी अरब हमारा दोस्त है, लेकिन हमने उनके अंदरूनी मामलात में मुदाखलत नहीं की। ख्वाजा आसिफ का कहना था कि पाकिस्तान किसी और मुल्क और ताकत के मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ नहीं, बल्कि सिर्फ और सिर्फ अपने
مفادات کا تحفظ کرے گا۔ امریکہ چاہتا ہے کہ پاکستان کی پراکسی بنے، پاکستان اس کی پراکسی بنے، لیکن پاکستان امریکہ کی پراکسی کبھی نہیں بنے گا۔ 9/11 کے بعد ہم نے پھر وہی غلطی دہرائی جس کا آج خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ مرواتا کوئی اور ہے لیکن آلہ قتل ہمارے ہاتھ ہوتا ہے۔ خواجہ آصف نے مزید کہا کہ ہمارے حکمرانوں نے پاکستانی مفاد کے لیے نہیں بلکہ اپنے ذاتی مفاد کے لیے سمجھوتا کیا۔ مقتدر لوگوں نے حکمرانی کی خاطر ملک کو بیچا، ہم نے میڈ ان امریکہ جہاد لڑا اور جہادی بنائے۔ ہم نے اپنا کیا حال کر لیا ہے؟ ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنے کی ضرورت ہے۔ قومی اسمبلی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے آج وزیر خارجہ خواجہ آصف نے کڑی تنقید کی ہے امریکہ پر، امریکہ کے جو پالیسی پاکستان کے ساتھ امریکہ نے کھیلی اور پاکستان پر جس طرح سے پاکستان کو استعمال کرنے کی کوشش کی اس کو سمرائز کیا ہے، اور اب واضح پیغام دیا ہے کہ پاکستان مستقبل میں کسی ملک کی پراکسی نہیں بنے گا، ہمیشہ اپنے تحفظات کا، اپنے مفادات کا تحفظ کرے گا، اپنے تحفظات، اپنے جو اس کے مفادات ہیں، اپنے جو پاکستان کے لیے جو بہتر ہوگا، جو سود مند ہوگا اس پالیسی کو اپنائے گا۔ کسی کے کہنے پر کسی کا اعلیٰ کار قطعی نہیں بنے گا۔ یہ آج خواجہ آصف نے کہا ہے، وزیر خارجہ پاکستان نے قومی اسمبلی کے اجلاس میں۔ اور اب آپ کو اپنے پروگرام میں بتاتے ہیں کہ آج مسلم لیگ نواز کے رہنماؤں کی فاروق ستار سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات کس غرض سے ہوئی ہے؟ ناظرین، آج گورنر سندھ محمد زبیر، سینیٹر مشاہد اللہ اور سلیم ضیاء پر مشتمل وفد نے پہلے MQM پاکستان PIV گروپ کے سربراہ فاروق ستار سے ملاقات کی، جس میں موجودہ سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ بعد ازاں مشترکہ پریس کانفرنس کے دوران فاروق ستار کا کہنا تھا کہ بہادر آباد والے اپنے ووٹ کا غلط استعمال نہ کریں اور کسی قسم کی سنگین غلطی نہ کریں۔ ان کی حمایت سے پہلے پیپلز پارٹی کو MQM سے غیر مشروط معافی مانگنا چاہیے۔ فاروق ستار نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی رہنما شہلہ رضا نے MQM سے تنظیمی بحران پر اسمبلی میں کہا تھا کہ ایسا لگ رہا ہے جیسے کتے لڑ رہے ہیں۔ فاروق ستار نے کہا کہ کراچی میں کئی سال سے ترقیاتی فنڈز رکے ہوئے ہیں۔ کراچی پیکج، حیدرآباد پیکج اور حیدرآباد یونیورسٹی کے وعدے کیے گئے جن پر عمل درآمد نہیں ہوا، اور اب حکومت اپنی مدت پوری کر رہی ہے۔ اس موقع پر گورنر سندھ نے کہا کہ وفاقی حکومت نے جو وعدے کیے ہیں ان پر یقین دہانی کرائی جائے۔ فاروق ستار نے سندھ کے عوام کی مشکلات کی بات کی، اور ساتھ ہی ساتھ فاروق ستار نے یہ بھی کہا کہ جو سندھ کو اب چیلنجز درپیش ہیں، جو مسائل درپیش ہیں، ان کی ذمہ دار پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ اور دونوں جماعتوں نے آج مسلم لیگ نواز کے جو رہنما ملے ہیں MQM فاروق ستار صاحب سے، MQM پاکستان سے، تو بظاہر ایسا لگتا ہے کہ اب سینٹ چیئرمین منتخب کرنے کے لیے یہ کاوش کی گئی ہے، اور اب مسلم لیگ نواز کو سینٹ چیئرمین لانے کے لیے MQM پاکستان کی کڑی سپورٹ کی بھی ضرورت ہے۔ اور اگلے موضوع کی جانب بڑھتے ہیں جس پر ہم نے بات کرنی ہے۔ عقیدہ ختم نبوت کے حوالے سے آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنا فیصلہ سنا دیا ہے۔ فیصلہ تھا، ذرا آپ بھی جان لیجئے۔ جسٹس شوکت عزیز صدیقی نے ختم نبوت کیس کا فیصلہ محفوظ کیا اور پھر سنا دیا۔ عدالتی حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ دین اسلام اور آئین پاکستان کے تحت غیر مسلم اقلیتوں کو حقوق حاصل ہیں، اور ریاست پر لازم ہے کہ اقلیتوں کی جان، مال اور عزت و آبرو کی حفاظت کرے۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ ختم نبوت ہمارے دین کی اساس ہے اور اس کی حفاظت پر ہر مسلمان پر فرض ہے۔ پارلیمنٹ عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کو یقینی بنانے کے لیے اقدامات کرے۔ حکومت اس بات کو بھی یقینی بنائے کہ تمام شہریوں کے قوائف درست ہیں، جبکہ نادرا ریکارڈ اور مردم شماری کے اعداد و شمار میں فرق کی تحقیقات کی جائے۔ عدالتی حکم نامے کے مطابق مردم شماری اور نادرا قوائف میں شناخت چھپانے والوں کی تعداد خوفناک ہے۔ ہر پاکستانی شہری کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنی درست شناخت بتائے۔ اپنی شناخت چھپانے والا شہری ریاست کے ساتھ دھوکہ دہی کا مرتکب ہوگا۔ شناختی دستاویزات میں مسلم اور غیر مسلم کی مذہبی شناخت ضروری ہے۔ حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ آئین میں مسلم اور غیر مسلم کی تعریف موجود ہے، اس تعریف پر مبنی بیان حلفی لازمی قرار دیا جائے۔ نادرا اور دیگر متعلقہ ادارے شناختی کارڈ، برتھ سرٹیفکیٹس، انتخابی فہرستوں اور پاسپورٹ بنانے والوں سے مذہبی بیان حلفی لیں، اور نادرا شہریوں کے لیے مذہب کی درستگی کرانے کے لیے ایک مدت کا تعین کریں۔ عدلیہ، مسلح افواج، سرکاری، نیم سرکاری، حساس اداروں اور اعلیٰ سول سروس کے لیے بیان حلفی لیا جائے۔ اسلامیات اور دینیات کا مضمون پڑھانے کے لیے مسلمان اساتذہ کی شرط لازمی قرار دی جائے۔ اس سے قبل گزشتہ سماعت میں جسٹس شوکت عزیز صدیقی پر مشتمل
اسلام آباد ہائی کورٹ کے سنگل بینچ نے ختم نبوت سے متعلق کیس کی سماعت کی تھی، جس میں عدالتی حکم پر شماریہ ڈویژن نے قادیانیوں کا 1981 اور مردم شماری کا عارضی ریکارڈ بھی جمع کروایا تھا، جبکہ FIA 199820117 کی مردم شماری سمیت جانب سے کی جانے والی مذہبی تبدیلی کر کے بیرون ملک سفر کرنے والے 6000 سے زائد پاکستانیوں کی ٹریول ہسٹری بھی پیش کی تھی۔ یہ خلاصہ ہے جو آج حکم نامہ جاری کیا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے، اور اس میں بھی ایک اہم پیغام ہے۔ یہ تھی آج کی جو ٹاپ سٹوریز، لیڈنگ سٹوریز جو ہم نے اپنے پروگرام میں شامل کی ہیں۔ مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ آپ کو ہماری ویب سائٹ سے ملیں گی۔ رخشان میر کو دیجیے پروگرام نیوز روم سے اجازت، انشاءاللہ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔